La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adil hukumran noor ke minbar par حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عدل کرنے والے اللہ کے نزدیک قیامت کے دن نور کے منبروں پر عرش کی دائیں طرف بیٹھیں گے، یہ حضرات اپنے فیصلے میں، اپنے اہل و عیال میں اور اپنے ماتحدوں میں عدل سے پیش آئے ہوں گے۔ اس روایت کو امام مسلم نے کتاب الامارہ میں اور اسی طرح امام نسائی نے کتاب آداب القضاء میں، امام احمد نے مسند امام احمد میں اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔